فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. मेरे अजीज मुसलमान भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, आज ईद उल ज़ुहा का दिन है। वह मुसलमानों की खुशी मनाने का दिन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साल के अंदर दो खुशियाँ अता फरमाई हैं। एक ईद उल फितर है, जब हम मुसलमान रोज़े रखते हैं और रोज़ों के इख्तिताम पर
یکم شوال کو عید الفطر کی نماز ادا کرتے ہیں، گویا کہ جو نیکیاں کی ہیں، رمضان المبارک کے روزے رکھے ہیں، تراویح پڑھی ہے، عبادات کی ہیں، وہ شکرانے کے طور پہ کہ اے اللہ تیرا شکر ہے، ہمیں اس بات پہ خوشی ہے کہ تو نے ہم پر احکامات فرض کیے اور ہم اس کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم نے ان احکامات کو پورا کر دیا۔ اسی طرح عید الاضحیٰ کا دن ہے قربانی کرنے کا کہ اے اللہ تو نے ہمیں حکم دیا اپنے مال میں سے، اپنی تجارت میں سے تو نے ہمیں صاحب مال بنایا، نصاب والا بنایا، تو ہم اس شکرانے میں اپنے مال میں سے جانور خرید کر ذبح کریں۔ اصل تو یہ سنت ابراہیم علیہ السلام کی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا اور 3 دن مسلسل یہی دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو اللہ کے راہ میں ذبح کر رہا ہوں۔ پھر اس خواب کو سچا کرنے کے لیے، نبی کا خواب بھی سچا ہوتا ہے، وحی ہوتی ہے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام جب وہ بھاگنے دوڑنے کے 10-12 سال کے ہو گئے تو اپنے ساتھ لیا، چھری بھی ساتھ لی اور اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے چلے۔ اور بیٹے سے یہ کہا کہ اے بیٹا میں یہ خواب دیکھ رہا ہوں، آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ تو ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے، وہ بھی نبی، باپ بھی نبی، تو انہوں نے کہا ابا جان، آپ کو جو اللہ نے حکم دیا ہے نا، آپ اس حکم کو پورا کیجیے اور انشاءاللہ تعالی مجھے آپ صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ اس بات پر میں صبر کروں گا جو اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے، مجھ پر جو بھی بیتتی ہے، جو بھی گزرتی ہے گزر جائے، میں اللہ کا حکم ٹھکراؤں گا نہیں، انکار نہیں کروں گا۔ تو میرے عزیزو، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہی کیا جو اللہ نے حکم عطا فرمایا۔ تو میرے مسلمان بھائیو، اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام سے قربانی مانگی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قربانیاں دیں۔ تو میرے عزیزو، حضور علیہ السلام، آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ سنت ہے میرے باپ ابراہیم علیہ السلام کی۔ تو حضور علیہ السلام نے بھی اپنے ہاتھوں سے جانوروں کو ذبح کیا، قربانی کی۔ اور مسلمانوں کے لیے، جو مسلمان حج کرنے جاتے ہیں ان کے لیے بھی یہ فرض ہے، واجب، اور جو صاحب نصاب ہے اس کے لیے بھی قربانی کرنا واجب۔ جو قربانی کرنا چاہے اپنی مرضی سے، اللہ نے اگر دیا ہے تب بھی، نہیں دیا تب بھی، وہ بھی کر سکتا ہے۔ اور آج الحمدللہ کروڑوں مسلمان اس فریضے کو انجام دینے کے لیے تیار ہیں کہ اللہ نے ہم پہ فرض کی، واجب کی، تو میں اس سنت پر، اس فرض پر، اس واجب پر عمل کرنے والا ہوں۔ اور میرے عزیزو، اگر ہم اپنے مال میں سے تھوڑا بہت اللہ کا حکم ماننے کے لیے اس کو لگا دیں گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس جانور کل قیامت کے دن اس کے سینگ،
اس کی اون، اس کا گوبر، اس کا خون سارا تولا جائے گا، سارا کے سارے کا وزن کیا جائے گا۔ اور نیکیاں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس پر جتنے جانور کے جسم پہ بال ہوتے ہیں نا، اتنی نیکیاں اللہ رب العزت عطا فرماتے ہیں۔ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اللہ کو نہ خون پہنچتا ہے اور نہ اس کا گوشت پہنچتا ہے، جانور کا نہ خون اور نہ گوشت، وَلَٰكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَىٰ مِنكُمْ، لیکن اللہ کو تو تمہارا تقویٰ، تمہاری پرہیزگاری، تمہاری دینداری، تمہارے اللہ کے حکموں پر چلنے والی زندگی وہ پہنچتی ہے، وہ اللہ کے پاس پہنچتی ہے۔ اللہ دیکھتا ہے کہ میرا بندہ کتنی نیکیاں کر رہا ہے، کتنے اخلاص کے ساتھ کر رہا ہے، کتنی میری رضا کے لیے، مجھے راضی کرنے کے لیے کر رہا ہے۔ اللہ رب العزت یہی دیکھتے ہیں۔ ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ رب العزت تمہاری شکل و صورت، تمہارے مالوں کو، تمہاری ذات کو یہ نہیں دیکھتے ہیں، اللہ رب العزت تمہارے دلوں کو دیکھتے ہیں کہ تمہارے دل کتنے غنی ہیں، کہ تمہارے دل اللہ کے حکموں پر، اللہ کے ماننے پر کتنا آمادہ ہیں، تمہارے دلوں کو اللہ رب العزت دیکھتا ہے۔ تو میرے عزیزو، اگر آج ہم دنیا کے اندر رہ کر اپنے مال سے، اپنی جان سے اگر ہم اللہ کو خوش کر لیں، اللہ رب العزت کو خوش کر لیں میرے عزیزو، تو یہ بہت نفع کا سودا ہے۔ آج دنیا میں جو بھی کوئی کام کر رہا ہے اپنے گھر بنانے کے لیے، اپنی فیکٹریاں بنانے کے لیے، اپنی تجارت کے لیے، جاگیرداری کے لیے، زمینوں کے لیے، یہ سب دنیا کے لیے کر رہا ہے، یہ سب دنیا کے لیے ہو رہا ہے میرے عزیز۔ آخرت کے لیے کیا ہے؟ نیک اعمال ہیں، نیکیاں ہیں، اللہ کے احکامات ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت زندگی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا گزارنے کے لیے، دنیا پر چلنے کے لیے کیا کیا اعمال ذکر فرمائے کہ ہماری دنیا بھی اچھی ہو اور ہماری آخرت بھی اچھی ہو۔ دنیا، اللہ نے فرمایا کہ دنیا دھوکے کا گھر ہے، دنیا دھوکہ ہے، دنیا میں دھوکہ ہی دھوکہ ہے۔ نماز کا ٹائم ہو رہا ہے، ایک آدمی تجارت میں لگا ہوا ہے، کھیتی باڑی میں لگا ہوا ہے، اپنے دنیا کے کام میں لگا ہوا ہے، نماز جاتی ہے، جانے دیتا ہے، لیکن دنیا کو نہیں چھوڑتا۔ تو دنیا دھوکہ ہی صحیح نا، جب دین کی طرف نہیں آنے دے رہی، نماز کی طرف نہیں آنے دے رہی، یہ دھوکہ ہوا نا میرے جی۔ اور جو آدمی صبح سے شام بھاگم دوڑی یہی کرتا ہے کہ میری دنیا بن جائے، دنیا بن جائے، میری عزیزو دنیا تو بن جائے گی لیکن آخرت نہیں بنے گی میرے عزیزو۔ کچھ اللہ کے ایسے نیک لوگ بھی ہیں جنہوں نے دنیا بھی بنا لی، آخرت بھی بنا لی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ نے قرآن میں بھی ذکر کر دیا کہ اللہ نے ان کو بڑا تاجر بھی بنایا، اور پہلے صحابی بھی ہیں، پہلے خلیفہ بھی ہیں، اور اللہ کو راضی کرنے والے بھی ہیں، اللہ کے دین پر اپنا مال و دولت کو لٹانے والے بھی ہیں۔ اسی طرح حضرت عبد الرحمن کی جو ہے نا بارے میں آتا ہے، عبد الرحمن بن عوف، حضرت عثمان غنی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی، سب صحابہ نے دنیا بھی کمائی ہے اور دین بھی کمایا، دین پر ایسے چلے ہیں کہ اللہ نے قرآن میں ان کو جنت کا سرٹیفکیٹ دے دیا۔
کہ تم جنتی ہو، تمہارے جنتی ہونے میں کوئی شک شبہ نہیں ہے۔ اللہ نے تمہیں اعمال کے بدلے، نیکیاں کرنے کے بدلے اللہ نے تمہیں دنیا میں ہی جنتی بنا دیا ہے۔ تو میرے عزیزو، اللہ نے جو ہمیں حکم دیا ہے، اللہ نے جو ہمیں احکامات عطا فرمایا ہے، اگر آج ہم بھی ان پر چلیں گے، احکامات پر زندگیاں گزاریں گے، اپنی زندگیوں کو دین پر کھپائیں گے، اپنے بچوں کو دین پر لگائیں گے، دین پر چلنے کے لیے محنت کریں گے، تو میرے عزیزو یہ ہمارے بھی کام کی چیز ہے، اور ہماری نسلوں کے اندر قیامت تک آنے والے مسلمان بچوں کے اندر دین باقی رہے گا۔ آج قربانی ہم کرتے ہیں، ہمارے بچے خوش ہوتے ہیں، دیکھ رہے ہیں، کل ہم خوش ہوتے تھے، آج ہمارے بچے خوش ہوتے ہیں، کل یہ نہیں ہوں گے، ان کے بچے ہوں گے۔ تو میرے عزیزو، یہ ایک سنت ہے، چلتی آ رہی ہے، کہ اس کو کرتے آ رہے ہیں، کرتے رہیں گے، قیامت تک اسی طرح ہوتا رہے گا۔ میرے عزیزو، ایمان کا جذبہ بنے گا، ایمان بڑھیا ہوگا، ایمان تازہ ہوگا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے اللہ کے ہاں اپنے بچے کو چھری ساتھ لے کے ذبح کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے چھری کو روک دیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گردن کے بل لٹایا تو چھری چلا رہے، چھری چلتی نہیں ہے، اللہ کا حکم نہیں تھا چھری چلنا، حالانکہ چھری کاٹنے کے لیے ایسا آلہ ہے، چھری ایسا آلہ ہے جس چیز پر رکھی جائے اس کو کاٹ دیتی ہے۔ تو اللہ رب العزت کا حکم نہیں تھا، اللہ تو دیکھ رہا تھا کہ میرا نبی اپنا خواب کیسے سچا کرتا ہے۔ اللہ نے جنت سے مینڈا بھیج دیا، دمبا آیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کو ذبح فرمایا۔ آج حج جو کرنے گئے ہیں، جب ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل کو لے کے جا رہے تھے تو شیطان نے 3 دفعہ ورغلایا، شیطان نے 3 دفعہ آ کے کہا، اسماعیل تجھے پتا ہے تیرا باپ تجھے کہاں لے کے جا رہا ہے؟ بولے ہاں ہاں، کہتے ہاں پتہ تو ہے لیکن تجھے ذبح کرے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کنکریاں اٹھا کے، پتھر اٹھا کے شیطان کو مارے۔ آج بھی حاجی حج کرنے گئے ہیں تو 3 شیطانوں کو کنکریاں مارتے ہیں، 3 دفعہ آ کے ابراہیم علیہ السلام کو روکا۔ ابراہیم علیہ السلام نے 3 دفعہ ان کو پتھر مارے۔ تو میرے عزیزو، اگر آج اللہ نے ہمیں کچھ دیا ہے نا، اور دل میں آئے نا قربانی کرنی ہے، تو شیطان بندے کو تھوڑا سا آ کے چوغا مارتا ہے، تو کیوں کر رہا ہے قربانی؟ تو قربانی کیوں کر رہا ہے؟ غریب آدمی ہے، دیہاڑی تیری اتنی بنتی ہے تیرے پاس کچھ نہیں، بیوی بچے ہیں، بجلی کا کرایہ ہے، مکان کا بجلی کا بل ہے، بہت ساری چیزوں کو یاد دلاتا ہے، ضروریات زندگی اس کو شیطان سامنے رکھتا ہے۔ پھر مسلمان بیچارہ اس دھوکے میں آ کے، شیطان کے دھوکے میں آ کے، شیطانی وسوسے میں آ کے، پھر وہ مسلمان بیچارہ پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ اگر شیطان یہ نہ کرے تو پھر سارے مسلمان ہی قربانی کے لیے تیار ہو جائیں گے جب ثواب کو سنتے ہیں، اتنا بڑا ثواب ہے۔ پہلا قطرہ جانور کا خون کا زمین پہ گرنے سے پہلے اللہ رب العزت اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اگر شیطان کا وسوسہ، شیطان کا چوغا نہ لگنا ہوتا
تو مسلمان اپنی جانور کی قربانی سب کی طرف سے کرتا، اپنے بچوں کی طرف سے بھی کرتا، اپنی طرف سے، اپنے ماں باپ کی طرف سے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے بھی کرتا۔ لیکن شیطانی وسوسہ، شیطان اپنا عمل کرتا رہتا ہے، اس کو دنیا کی چیزوں کو سامنے رکھنے کے لیے کہتا رہتا ہے یہ چیز تیری نہیں ہے، یہ چیز نہیں ہے، اس کو بنائے گا، ایسا کرے گا، ایسا کرے گا۔ تو مسلمان بیچارہ اس دھوکے میں، شیطانی چکر میں آ جاتا ہے۔ بہرحال میرے عزیزو، جو قربانی کر رہے ہیں اللہ کی رضا کے لیے کریں، کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، کہ اللہ نے حکم دیا ہم جانور قربان کر رہے ہیں، تو اس دل میں یہ رکھے کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے۔ میرے عزیزو، آج ہم دنیا میں پیسوں سے خرید کے جانوروں کو اللہ کو راضی کر رہے ہیں۔ جہاں ہمیں اللہ کو راضی ویسے کرنا ہے وہاں ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں، وہاں ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ جس جانور پہ ہم نے چھری چلانی ہوتی ہے وہاں تو ہم چلا دیتے ہیں، جہاں چھری نہیں چلانی ہوتی ہے وہاں بھی ہم چھری چلا دیتے ہیں۔ ہماری خواہشات، آج ہم ان کو دنیا کو دکھانے کے لیے خواہشات کو پورا کرتے ہیں۔ ہمیں تو چاہیے یہ کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے دنیا کے معاملات کو چھوڑ دیں۔ کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہے، کسی کے ساتھ کوئی بات بن گئی ہے، کسی کا کوئی لینا دینا ہے، تو میرے عزیزو اس کو بھی ہم اللہ کی رضا کے لیے معاف کریں۔ اگر ہم اس کو معاف نہیں کریں گے، قربانیاں تو ہم کر لیں گے، اللہ کے ہاں نیک تو بن جائیں گے، لیکن میرے عزیزو یہ خامی رہ جائے گی کہ جو قربانی دینی تھی، جس پر زندگی گزارنی تھی، 24 گھنٹے والی زندگی، وہ تو ہم نے چھوڑ دی۔ کسی کے ساتھ مل بیٹھنا، کسی مسلمان کا حال احوال پوچھنا، یہ تو بہت بڑی نیکی ہے۔ لیکن آج افراتفری، نفرت، دنیا میں اتنے گھرے ہوئے، ٹائم ہی نہیں ہے، بڑھتی جا رہی ہے، نفرت بھی بڑھتی جا رہی ہے، ضد، دشمنیاں، اناد بڑھتا جا رہا ہے۔ کیوں میرے عزیزو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ تھے نا، کوئی صحابی حبشہ کا تھا، کوئی روم کا تھا، کوئی فارس کا تھا، کوئی کہاں کا تھا، کوئی کہاں کا تھا، لیکن اللہ رب العزت نے ان کے دلوں میں دین کی نسبت سے، دین کی وجہ سے اللہ نے ایسی محبت ان میں ڈالی، ایسی محبت اللہ نے ان کے دلوں میں ڈالی کہ قرآن ان سب کے بارے میں فیصلہ کر چکا۔ اللہ نے کہا کہ سارے جنتی ہیں۔ ایسی محبت اللہ نے ڈالی کہ انہوں نے دین کو ایسے مضبوطی سے پکڑا، غیر کو غیر نہیں سمجھا، اگر دین پہ آ گیا ہے تو وہ ہمارا ہے، کلمہ پڑھ لیا ہے وہ ہمارا ہے اور ہم اس کے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین کی دعوت تبلیغ کی، کلمہ پہنچایا، تو جو دشمن تھے نا وہ بھی آپس میں بھائی بن گئے۔ آج ہمارے معاشرے کے اندر، ہماری سوسائٹی کے اندر، ہمارے علاقے، گاؤں، بستیاں، شہروں کے اندر اس چیز کی بہت بڑی کمی ہے میرے عزیزو۔ ہم اللہ کے رضا کے لیے قربانی تو کر رہے ہیں، جانور کے گلے پہ چھری پھیر رہے ہیں، لیکن ہم اپنی خواہشات، اپنی ضد، اپنی اناد، اپنی نفرت پر نہیں پھیرتے ہیں، ہمیں اس پر بھی پھیرنی چاہیے۔ معاشرے کا سب سے بڑا بگاڑ جو ہو رہا ہے آج، اپنے اندر دشمنیاں ہیں۔ ایک آدمی مسجد میں نماز کے لیے نہیں آتا، ایک آدمی مولوی کے پاس جاتا ہی نہیں ہے، مسئلے کا پتہ ہی نہیں ہے، وضو کے فرائض کا پتہ نہیں، غسل کے فرائض کا پتہ نہیں ہے،
دنیا کے لیے اگر اس کو کوئی ٹکر آ جائے تو سب سے پہلے وہی کھڑا ہوتا ہے، سب سے پہلے بندوق اس نے اٹھائی ہوتی ہے۔ کیوں میرے عزیزو؟ جب علماء کے ساتھ محبت نہیں ہوگی، علماء سے دین نہیں سیکھیں گے، جب مسجد میں آ کے مولوی صاحب کی بات نہیں سنیں گے، کہیں جلسے میں مولوی صاحب کی بات نہیں سنیں گے، تو ہمارے اندر نفرت نہیں پیدا ہوگی، محبت نہیں آئے گی، دینداری نہیں آئے گی، پھر بگاڑ ہی بگاڑ ہوگا۔ میرے بھائیوں، ہم اس چیز کو سامنے رکھیں، ہم سوسائٹی میں، ہم محلے کے اندر، ہم رشتہ داروں کے اندر، ہم اڑوس پڑوس کے اندر کتنے اچھے ہیں اور کتنے برے ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا تمہارا پڑوسی اگر تمہارے سے محفوظ نہیں ہے تو تمہارے ایمان میں شک ہے، ان بکے مسلمان نہیں ہو۔ اگر یہ چیزیں ہمیں ممبر رسول سے مل رہی ہیں تو میرے مسلمان بھائیوں ہمیں اس کو لینا چاہیے، ہمیں اس پہ زندگیاں گزارنی چاہیے۔ زندگی تو گزر رہی ہے نا، زندگی کو کوئی روک تو سکتا نہیں ہے، جو اللہ نے چلا دی ہے وہ ختم ہونی ہے، جو اللہ نے لکھی ہے وہ پوری ہونی ہے۔ تو میرے عزیزو، اگر ہم اسلام کے طور پہ انما المؤمنون اخوہ، کہ مسلمان کا بھائی ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مسلمان وہ ہے کہ دوسرا مسلمان اس کے ہاتھ سے محفوظ رہے۔ آج تو زبان سے ہی محفوظ نہیں ہے، ہاتھ سے دور کی بات ہے۔ مسلمان کے ہاتھ سے محفوظ رہے، آج تو زبان سے محفوظ نہیں ہے مسلمان کا بھائی۔ جو مسجد میں نماز نہیں پڑھتا، جو مولوی صاحب کی کبھی بات نہیں سنتا، تو کہیں مولوی صاحب کی بات ہو رہی ہے تو سب سے پہلے بول دیتے ہیں ہاں مولوی صاحب ایسے ہوتے ہیں، مولوی ایسے ہوتے ہیں۔ میرے عزیزو، مولوی عالم بننا کوئی آسان کام نہیں ہے، 10-15 سال لگانے پڑتے ہیں، پھر جا کے یہ عزت ملتی ہے۔ اور کس پر لگانے پڑتے ہیں؟ قرآن، حدیث، اللہ کے نبی کی باتیں، اللہ کے نبی کے اخلاق، اللہ کے نبی کے صحابہ کی زندگی، اللہ کے نبی کی زندگی، یہی ہوتا ہے۔ جب یہ مل جاتا ہے تو پھر وہ مولوی بنتا ہے۔ تو میرے عزیزو، جب مولویوں سے آپ کو اچھی بات ملے تو اس کو لے لو، کوئی مولوی آپ کو بری بات کی طرف نہیں لے کے جائے گا، معاشرے کے بگاڑ کی طرف نہیں لے کے جائے گا، نفرت کی طرف نہیں لے کے جائے گا، دشمنی کی طرف، اناد کی طرف، بغض کی طرف نہیں لے کے جائے گا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا نا کہ علماء ورثۃ الانبیاء، نبی کے وارث ہیں، نبیوں کے وارث ہیں۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا کام یہی تھا، مسلمانوں کو کافروں کو دین کی طرف بلایا کرتے تھے۔ اگر آج مولوی مسلمانوں کو دین کی طرف بلاتا ہے تو میرے بھائی مسلمانوں کا فائدہ ہے، کافر تو دور رہ گئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم مسلمان ہی دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں، ہم مسلمانوں کے اندر نفرتیں، دشمنیاں یہ بڑھتی جا رہی ہیں، تو ہم دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ کافر کو ضرورت ہی نہیں ہے کہ آ کے ہمارے گھروں میں بیٹھ کے ہمیں کان سے پکڑ کے بولے کہ اسلام سے ہٹ جاؤ۔ آج ہمارے اندر یہ چیزیں پیدا ہو گئی ہیں جس سے ہمارا معاشرہ، جس سے ہم بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں۔ تو میرے عزیزوں، قربانی کا دن ہے، تو یہ جتنی چیزیں ذکر کی ہیں، جو بتایا گیا ہے، یہ سارا قربانی ہی کے موضوع سے لیا ہے۔